واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى اله وصحبه وبارك وسلم اما بعد فيا معاشر المسلمين جناب رسالت مآب علیہ الصلوۃ والسلام دی بیماری اور وفات دے سلسلے سے آخری خطبہ اللہ کرے دے مضمون مکمل ہو جائے تو اس سلسلے دی آخری گفتگو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی میراث دے بارے جائے کہ آپ دی وفات تو بعد زمینہ کا جڑا جھگڑا ہوا حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دار حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ اس بارے بات کرنا امام ابو الفتح محمد بن عبد الکریم اشارستانی ملل و نہر فرماؤں دے کہ الخلاف السادس آپ تو بعد جڑا اختلاف پیدا ہوئے انہوں تو چھواں اختلاف ہے اور اس سے بھی اتنی کتاب میرے بزرگ اور عزیزوں لکھی گئی ہے بے آدمی انہوں زندگی پڑھنا چاہے تو شاید ہی اس لٹریچر نو پڑھ سکے جڑا دعاں فریقہ نے لکھیا کچھ لوگ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ حامی ہیں بھی انہوں کا مطالبہ ٹھیک سی وہ زمینہ ملنیاں چاہیے سے انہوں نے ظلم ہویا وہ مظلومان دوسرے پاسے جڑے آتے نہیں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ ٹھیک کیتا رسول اللہ دے فرمان تے عمل کیتا یہ دعاں گروہاں نے کتاباں لکھ لکھ کے تمار اکٹھے کر اور اس طرح سے مناظرانہ باتاں بہت ہوئی ہیں مگر وہاں جان کا کوئی فائدہ نہیں ہو اس طرح ہی جو مقدمے دے وکیل ہوں دے اپنی گل جی انہوں نے نمایاں کرنا دوسری چھپاؤنی یہ گل کسی نتیجے تے نہیں پہنچ اور نہ یہو جی بحثاں کوئی ایسی بات ہی کہہ سکتا آدمی جی ساری دنیا تسلیم کر لے اپنے اپنے خیال سے روک جمے میں اللہ تعالیٰ دی مدد اور توفیق نے انشاءاللہ جو آپ مطالعہ کیتا اور جس نتیجے سے پہنچا اور جس نہ ذہن مطمئن ہوا تاری خدمت چرچ کرنا توجہ نہ سننی ہے بات ایک تو ہے بھائی جہاں آدمی اٹھتا ہے دونوں پارٹیاں نے باغ فدق فدق کوئی لفظ نہیں نہ یہ کوئی صحیح یہ لفظ ہے فدق ہے تو بھی زبر پڑی دی ہے دال تے بھی زبر پڑی دی فدق ہے اور یہ کوئی باغ دا رولا نہیں دو چار کھجوراں دا جھگڑا یہ گل نو ایویں ٹالن دی بات بنائی باغ فدق نہیں کہنا چاہیے فدق کیا کرو تے باغ کوئی نہیں کہنا اے مدینہ شریف تو کئی منزل دور خیبر دے قریب ایک علاقہ سی خیبر فتح ہونے تو بعد فدق دے یہودی ڈر گئے اور انہوں نے سمجھا بھی اسی مسلمانوں کا مقابلہ نہیں کر سکتے وہ سرا تے آ گئے اور انہوں نے آخیا بھی یا رسول اللہ ادھا علاقہ اسی بغیر جنگ تو تہاڈے حوالے اس تے ایک ریاست تھی پوری جنہوں فدق کیا جاتا اور اختلاف صرف یہ ہی نہیں سی رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام دیا کچھ اور زمینہ بھی سی جڑیاں آپ نے اپنے خرچ لیے رکھیاں سی اپنی بیویاں کا خرچہ بھی دیندے سی اپنے خاندان دے لوگوں کی مدد کرتے سی مسافروں تے اور جہاد تے بھی خرچ کرتے سی یعنی وہ پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم دا خالصہ سی وہ دوسرے کا دخل نہیں سی رسول اللہ کو ہوندیاں سی ایک خیبر تے آپ نے دوسرے مسلمانوں کا حصہ آیا سی سارے سپاہیوں نے ملیا سی آپ نے ملیا ایک خیبر دا حصہ سی ایک فدق دا علاقہ سی اور ایک بنو نذیر یہودی جڑے انہوں نے ایک شخص مخیریک سی وہ مر لگا وصیت کر گیا میری زمینہ جڑی ہے رسول اللہ دی وہ دے گیا اس تو تین زمینہ کا جھگڑا سی بنو نذیر کا علاقہ صدق کا علاقہ اور خیبر کا اس بارے چون ایک فریق کا کہنا تو یہ بھی یہ زمینہ جڑی ہیں جو خاص کر کے صدق کا علاقہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی جب اپنی بیٹی نے دیکھتا سما کرتا سی حضرت فاطمہ دی مالک سی اے حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ نے انہوں نے زبردستی وچوں تے دخل کیتا ورنہ زمین حضرت فاطمہ دے قبضے وہ ہبا دے مدعی ہے بے وراثت ہوندی یا نہ ہوندی اے زمین اون جی سرکاری زمین تے رسول اللہ فاطمہ نے دے چکے سی بھی توں اور بنی ہاشم جڑے تے گزارا کرے اس تو ہبا سی جڑا رسول اللہ نے زندگی کر دتا یہ تے ساڈے اور ماں جو لکھدے ہیں ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ ابن کثیر ابن اعظم اور بھی اج تک شاہ عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ مولانا مودودی صاحب بھی زور لایا یہ اوٹ پٹانگ گلا کرتے جنہاں وچ وزن نہیں گل نوں ایویں خراب کردے کچھ آندے جی قبضہ کوئی نہیں بھائی جنہاں نال گل کر رہے ہو کہندے قبضہ تہاڈی یہ گل تے تگ چلے بھائی جی دوسرا فریق آکھے بھی قبضہ نہیں سی آپ فرق کر رہے ہیں بھائی نہیں حضرت فاطمہ نوں ہبا ہویا ہوندا تے قبضہ ہوندا قبضہ نہیں تو ہبا ہی کوئی بھائی شیعہ کتاباں پڑھو جنہاں نال تسی بات کر رہے ہو کہ باقاعدہ قبضہ سی اور اتنے حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ وکیل سی نمائندے سی وہ سارا انتظام کرتے سر آمدنی حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ ہوگی
یہ حضرت ابو بکر نے انہاں دیکھ کر اندیا نو بےدخل کیتا ہو. یہ کوئی نہیں سی زبانی ہبا کیتا سی قبضہ سی. اس طرح یہ دلیل بے وزن ہے. جہاں آدمی بات کرے وہ دی گل کا توڑ ہو گئے جہاں انہوں ٹوٹا کر سکے. تھی اپنی گلوں میں اتنے قبضہ کوئی نہیں سی. یہ کون کہ جنہوں نے گل کر رہے تھے انہیں کتاباں پڑھیا بے باقاعدہ قبضہ سی. اور حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ اہلکار اتنے کام کر دی. پھر یہ کہہ دیں وسیعت ہے تو وارث کی وسیعت نہیں ہو سکی. یہ بھی جواب دیں. یہ بھی شیعہ مترک تو ناواقی. شیعہ مترک کے مطابق وارث کے حق کی وسیعت کی جا سکتی. ہوں جی حدیثاں پڑھتے جی لال وسیعت والے وارث کوئی شاید نہیں. وارث کے حق کا آدمی وسیعت کر سکتا جن مرضی اپنے بیٹے کو زیادہ دے دے مثال نال زیادہ حقدار ہے دے دے. وسیعت وارث لی جائز. یہ گل انہوں کے مطلب نہ سمجھن پارو کہ کوئی کہہ دیں جی گواہ پوچھے حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ نے اتنے گواہ انہوں نے پیش کیا ایک حضرت علی رضی اللہ عنہ ایک ام ایمن رسول کی کھلائی نے جنہوں نے گواہی دیتی بھی نبی علیہ السلام دے حبا کر گئے. یہ آدھے علی انج خاموش سی وہ بھی گواہی منظور نہیں. ام ایمن ایک عورت سی وہ بھی گواہی. یہ بھی ایویں بکواس کرنے والی گل ہے. آل محلہ ابن حضر پر کلی عورت بھی گواہی دے دے کسی کیس چ گواہی بالکل ٹھیک ہے. یہ کوئی گل نہیں ایک مرد اور دو گواہ ہو وہ خاص معاملہ جنا دیجیے. ورنہ ایک عورت بھی اگر گواہی دے اور کوئی گواہ نہیں حضرت ام سلمہ رضی اللہ عنہ کی شہادت پہ مروان امیر معاویہ رضی اللہ عنہ مقام کا فیصلہ کلی گواہی تھی کیا. کوئی نہیں ہے مسئلے نہیں ہے جان نہیں ہے. یہ مناظر ہے اج تک اسے تو کامیاب نہیں ہوتے. نہ انہیں بھی گل سمجھ نہ وہ کوئی توڑ کر. اور ایک کہنا خامد کی گواہی منظور ہے سب امام ابن حضر رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کہڑے دین چاہوں گا. اگر خامد ہی صرف ویکتا پیا وہ گواہی کیوں منظور نہیں. وہ عادل ہونا سکا ہونا سچا ہونا ویکو یہ کوئی گل ہے تو رشتے دار ہے تو بھرا کی گواہی نہیں منی یا خامد. تو میں مختنا کرتا کہ یہ باتیں جی کوئی جان یہ نہیں حل ہے. یہاں یہ حل اصل ہے بھی تھی سرے تو اس گل چیلنج کرو بھی جہاں روایت چاہوں گا بھی ہبا سی یہ صحیح نہیں. جنہوں نے کٹو کہ جہاں چاہوں گا بھی زمینہ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ حضور نے دیتی وہ پاوے سنی کتاباں سے سنیا چی ہے. یہ نہیں کہ شیعہ ہی بیان کر دے. آپ ضرور منصور امام سیوتی جی ویکو تھی سورہ بنی اسرائیل تو دیکھ دے کہ بزار نے ابن ابی حاتم نے ابو یالا نے اور مجمع زاد تبرانی کے بارے نہ لوں گا کہ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ فرماؤں گا جدو آیا پتری واہ کے گل قربا حقا فرمایا خاص کر کے فاطمہ انہوں بڑا کے فلک دیا. حدیثہ سنیا جی موجود ہے شیا جی موجود ہے. میں سنیا تو پڑھنا مگر اصل جواب یہ ہے بھائی نہ گواہی جی بحث کرو نہ قبضے جی کرو مڈو پھڑو بھائی شیعہ روایت تو پانچ سنی. میں کھلا کرتا میں کیونکہ میں اس گل کا قائل نہیں. جی تو شیعہ راوی ہے یہ تو بحث کوئی نہیں. وہ کہہ دیں گے تھوڑے سنی راوی اتنی نہیں منگے. یہ مسئلہ نہیں کوئی. وہ مسئلہ جڑا نواب سید صدیق رحمۃ اللہ نے فرمایا سعودیہ نے شائع کیا کہ قیامت تک جو کچھ ہونا ہے حضور نے جی پیشگوئیاں کیتیاں بہت اعلیٰ رسالہ اکٹھا کرتا امام مہدی حضرت عیسیٰ حضور تو لے کے قیامت تک جو ہو چکا جو ہونا. ایڈی سونی کتاب ہے حدیثوں کی مدد نہ کہ رسول اللہ نے کہڑا پیشگوئیاں وہ فرما ہے بھی یہ ساری گلان کولوں گھڑیاں بیا سر کے دین منی دے دیں دین گر جاؤ گا. وہ کہہ دیں گے ابھی تاری نہیں منگے. یہ نہیں کرنا صرف کر ضبط دو صرف شرطیں جنیاں لینی ہیں کہ بندہ سچا حافظہ ٹھیک ہے بس ہے. تھی سوال کر سکتے جی ایسا تو کہ سنی ہے بھائی تو جنیا سنا میں نہیں مانتا. تھی کہو کہ شیاں میں نہیں مانتا. یہ کوئی حل نہیں. صرف یہ دیکھو کہ دو افریقہ دیا کتاباں کر کے دیکھ لیے یار بندے جڑے سنا کہ نبی علیہ السلام نے زندگی حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ دیتا سی انہوں کا اتنے قبضہ سی بالکل روایت ہے گیا سنیا چ بھی ہے گیا شیا چ ہے. مگر صحیح میں جڑ کٹنا گل دی جس تو اگے بحث کی لوڑ ہی نہ گواہی کسی نے منگی نہ گواہی کی لوڑ ہے. واقعی سرے تو جھوٹا نہ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ حضور نے دیتا نہ قبضہ نہ بے قبضہ ہے ویسا کچھ نہیں. کیونکہ قبضے کے بارے جی رواج سبیل کے اندر علامہ رواج غریب علامہ البانی دیکھتے بھی دو صحابی حضرت عبداللہ بن مسعود اور حضرت علی آتے کہ اگر زبانوں کہتا میں شہر دیتی ہے تاہمیں قبضہ نہیں ہوا ہے باہو. اس تو ہبے گواہیاں رسیدا رولے پاؤ گے کتابیں گنجائش موجود ہے. مواد آتا منہ ہلے بند کر دیں گے بھی تے اپنے آرام مند ہے. یہ گل پڑنی ہے پاوے شیا کی کتاباں کڈو پاوے سنیا کی کرو. یہ نہیں کہوں گے سنیا کی لڑنی تھی پڑھا گے مگر راوی ثابت کرو کہ جہے واقعات بیان کر دے حضور نے حق دیتا وہ موت بر بند جی تے علم چی موت برا تو آپ یار سادیا نے نہیں لکھا کوئی گل نہیں شیا دیا جی لکھتا تو موت بر بند ادا ہوئی نہیں ہوئی. اے پڑھو سنو مجمع زوائد اور یہ سمجھوئے ستویں جلد سورۃ الاسراء 52 صفحہ
دیکھتے ہیں قولو تعالی وات در قربا حقا انا بی شاید قال لما نظرت وات در قربا حقا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فاطمہ تا فاتا فد حضرت ابو سید خدری رضی اللہ عنہ میں لگاتی گل دے ہوندے جدو اے پتری بکریبیاں نوں دا حق دے تے نبی علیہ السلام نے فاطمہ نوں بلایا پر اے فد دا علاقہ انہوں نے اگے لکھ دے رواہ تبرانی وفی عطیت رافی وحال تی متروک تبرانی نے اپنی کتاب سے نظر کیتا مگر ابو سید خدری رضی اللہ عنہ جڑا آندا نا میں گل سنی ہاں او دا نام ہے عطیا بن فاد اوفی اور ضعیف مطلب کمزور ہے اور ایڈا کمزور ہے بے حدیث دے عالم نے انہوں چھڑ دیتا وہ کوئی گل قابل اعتبار نہیں یہ اہل سنت دی کتاباں دا حال جتھے بھی لکھیا نا اے اب عطیہ یہ نو بیان کردا حضرت ابو سعید والے نا کوئی روایت نہیں اے ہن میں شیعہ کتاب تو پڑھا بڑی اچھی کتاب ہے باوجود دے بھی شیعہ نے لکھی ہے مگر اب تفسیر علم پتے نو اہل سنت دے عالم نے لکھیا ہے ایڈا باادب اور ایڈا عالم کوئی شاید ہی کرتا مجمع اور بیان اپنی صدی تک انہیں جو شیعہ نے تفسیر کی تھی جو اہل سنت نے کی انہوں نے اکٹھا کرتا اتنی بڑی کتاب بناتی بھی اور پتے جان کی لوگ دعا پاٹھی دیکھے تو پتہ لگ جائے پتا بھی سنی کی ابھی تفسیر کر دے شیعہ کی مجمع اور بیان الشیخ ابو علی الفضل ابن الحسن الطبرسی یہ بھی یہ تحت یہ لکھتے ہیں یہو کہانی ہیں یہو ہی بندے ہیں تو یہ سلسلے لکھتے ہیں سنن دیندے ان فضیل بن مرزوق ان عطیہ تلافی پچھو سنن لمبی ان ابی سعید الخدری قال لما نزل قول واتے ذا القربہ حق کہو آتا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فاطمہ تا فد وہی بالکل عبارت ہے کہ جدو آیا تو تری رسول اللہ نے فاطمہ نے فد کی دیتا ایتھے بھی وہ بندہ عطیہ ہوتی ہے اور وہ دن آئے ایک اور فضیل بن مرزوق ہے جیدے بارے امام زہبی رحمت اللہ علیہ فرمو دے جی فضیل بن مرزوق بھی جلال شیعہ سے وکری جلد ہے گئے اگر مگر اعتراض کوئی ضعیف نسائی فرماؤں دے وقت دا عثمان بن سعید کل تو عطیہ تو عظم ہے فرماؤں دے آپ ضعیف ہے جیسا استاد عطیہ ہے دے نالوں میں زیادہ ضعیف ہے کانا ممن یفتی علی الثقات ویرویان عطیہ تر موسوع ابن حبان فرماؤں دے عطیہ دا نام ہے کہ جلی اور من کر تھا جیسا سنو دے مگر میں چونکہ کہہ چکا ہوں میں صرف سنیاں دے کہن تھی اسی آخ دیئے بھی نہیں ایڈا دا اے او کہن گے نہیں اے بھائی تو ساتھ کہنا ہی کہنا اے بندے موت بنے اے لیے میں شیعہ دا حوالہ اتنا جلدہ دے کتاب دے دے اسی راوی پر خیا اے دیں تنقیح المقال فی علم الرجال خان دیتے بے بندے موت بنے اے نہیں موت اے دے اندر ہی آ جاندہ ہے بے فضیل ابن مرزوق جڑا ہے اے کدھر دا عطیہ کدھر دا بجائے اسے اپنی گل چھوتر دے انہاں دی زبانی اتنا بڑا علامہ مام کا نہیں خود کہو گا بے عطیہ بھی نہیں ٹھیک تے دوسرا جڑا فضیل ابن مرزوق بھی نہیں عطیہ اللہ اکبر عطیہ تو لوفی امامی مجہول اے نوٹ کرو 102 سب پہلی جلد ہے 102 سب عطیہ تو لوفی نمبر 7941 ہے جتے پورے دے حالات امامی مجہول ہے شیعہ مگر کوئی ادھے سر پیر کا پتہ نہیں نہ ادھے کوئی حالات ملتے اگے فضیل ابن مرزو گواہی دی بحث بھی گواہی تھوڑی تھی یا قبضہ نہیں تھی یا وصیت ورثہ بالکل پادر ہوا کر ایسی ہیں کہ میرے سامنے کو آئے اڑا کے رکھ دوں گا خود اہل سنت نے کتابیں انہوں کا دی چاہیے ایک کوئی جواب نہیں اے جواب کہ نہ تو کوئی صحیح سنت نہ ثابت نہیں تو فضیل بن مرزو الانزی الکوفی امامی مجروع 132 22 اے دونے راوی ہیں جنہوں نے کہانی بیان کی ہے دونوں کا حال بیان کیا کہ شیعہ ضرور ہے مگر یہ مجبور ہے گمنام ہے کوئی انہوں نے لیکھ بد ہونے کا پتا نہیں اس تو یہاں دے سارے تے کہانی تسلیم نہیں کی جا اے بنیادی جواب ہے اور یہ جناب حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ نال ہی کہندے کہ بابا پہلا دعویٰ کیتا مینوں دیتا جسے حضرت ابو بکر نے نہیں منیا پھر انہوں نے وراثت کا سوال اٹھایا کہ جی دیتا نہیں تو میں باپ کی بیٹی ہیں حضور تو بعد مینوں ملنا چاہیے یہاں پھر آ کے کہ نہیں رسول اللہ فرما چکے کہ نبیوں کا وارث نہیں ہوتا پھر انہوں نے آخیا چلے بھی گل نہیں تو سامنے سے دل فرما قرآن آتا کہ رسول اللہ کے قریبیوں کو حکومت چو دو فائدے مار دو اتوں ہی مینوں ملتے یہاں آخیا جی پھر وہ ناراض ہو کے چلی گئی یہ ساری کہانی جھوٹے راویاں دی بڑائی کل بھی جیسے کذاب اور جھوٹیاں بڑائی ہے یہاں جو کوئی اصلیت نہیں یہاں دی نہ ہبے دی گل
نہ اس حامد رل قربازی کا وراثت دیا. وراثت کے بارے چون یہ چلتے ایک بات میں کہہ دیاں اور ذاتی طور سے میرا ملاقات میں سب نو مرحوم مغفور آنا میں کسی دے برا کہنے سے یہ چھڑ نہیں چاہتا. کوئی شیعہ عالم مریا وہ بھی رحمت اللہ علیہ, کوئی بریلوی مریا وہ بھی رحمت اللہ علیہ. یہ مسائل علمی بات ہے کہ ایک آدمی نے جو اپنی تحقیق سمجھا وہ ٹھیک ہے, اور یہ مسئلے کے امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ رب نے حوصلہ دیتا سی جو مسئلہ بھی پکا کر دے جی نہ دنیا کی بخشی کی دعا کرے. جب لوگ پوچھتے جی دیکھ پاتے تھی آدھے انہوں کا یہ عمل مشرکانا انہوں کا پھر کافرانا تو فرما بھائی جی تحقیق ہے. اس بندے نے اگر زور لگایا اور انہوں بیچارے نہیں پتا لگا تو ملتے انہوں بجائے سزا دینا ملنا, اور جہے پیچھے لگے وہ مقلد ہے انہوں بیچارے پھر نہیں میں انہوں دوزخ کتنا بھیجا مسئلہ دسوں گا کافر دوست نہیں. یہ گل کی حوصلہ پیدا کرو مسائل کرو کوئی کافر نہیں جنا کہ دوزخ بھیجن کا کسی نے آخر. تو ناظر براغا کی شرح لکھی تھی مفتی جعفر حسین مسجد اور اسحاق پتی صاحب نے بڑے اچھے انداز انہوں کا ذکر کیا تو اس وقت لوگ آرم ایک دوجے ملتے ہی کٹھے کھانے پیندے آپ فتنہ تو ہونے ہی اٹھے. تو مفتی جعفر حسین صاحب اتنے آئے تھے سدھو پورے جامع المسلمین کے میں یہی ملاقات ہوئی. انہوں نے اپنی شرح ناظر براغت لکھا کہ حضرت ابو بکر رضی اللہ نے مڑ کے قائل ہو کے حضرت فاطمہ رضی اللہ تحریر لکھ چل تیری گل ٹھیک ہے میں علاقہ وہ دیتا لے جا. یہ جانیاں جی رستے جگہ چمر رضی مل پائے انہوں نے آخیا کی ہے کہہ لگی ابو بکر نے میرے لکھ دیتا بھی ٹھیک ہے میں جہاں حاکم وقت میں تین تیزتا علاقہ لے جا. انہوں نے آخیا وکھا مینوں پھڑیا اتنے تھکیا تحریر جی جو مٹا تھی پھاڑ دیتا اور نال آ کے ابو بکر رضی آخیا بھی توں اج یہ لکھ کے دینا کل خلافت میں آ جائے گی کہڑی کہڑی گل منی یہ صرف جبر جوزی کے حوالے نہ لکھ کے. تو وہ مفتی صاحب نے لکھا جی بہر سنت کا ایڈا وا عالم لکھتا ہے اس تو حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اگر سچے سی نبیوں کا وارث نہیں ہو اس گل پھر کو مکر گیا پھر کیوں تحریر لکھتی رہتا اس گل سے کہ نبیوں کا وارث کوئی نہیں لکھ کے کیوں دیتا حضرت فاطمہ اور عمر رضی اللہ تعالیٰ اس کو بڑا ظالم نکلا جن نے حضرت ابو بکر کی تحریر مٹا دی. بڑا بڑا اعتراض میں کیا مفتی صاحب تمہیں کہیں دسیا جی سب سے جو سنی سنی نہیں ہے میں جہد سر سے تھی کہانی سارے سر تھوپ رہے جی وہ سب تو دادا سنی ہے امام ابن جوزی رحمت اللہ علیہ وہ ایسے سننے کا بہت بڑا امام سی مگر یوسف جڑا آتا ہے سبت ہے یہ شیعہ اور شیعہ مذہب نے کتاب لکھی اور یہ موت پہ امام محی الدین سوسی نے آخیا کلا اس طرح رحمت نہ کرے کان رس نہیں یہ تھی میزان والے دال پڑو لسان میں تو ہکے پکے رہ گئے مگر اپنا ہی تھوڑا بندہ وہ گل تھی پھڑ کے حضرت بکر بھی شرمندہ کرتا بھی وہ حدیث تو پھر کیوں گیا پھر حضرت عمر کا بھی ملزم ڈرتا ہے کچھ نہیں کہنے کے لوگ اج میرے علم چاہیے کہ سب سے مل جاؤ شیا سی میں یہ سنی نہیں یہ اگر کہانی ہے تو ہے یہ بھی نہیں صحیح میں یہ بارے جی پر میرا تو رقول فی شرح اخبار آل رسول یعنی کافی دے اندر کتاب الحجت اتنے بھی انہوں نے کہانی لکھی مگر شکر ہے جھوٹ جھوٹ ہے آل حدیث الخام ایڈے متصدر سخت آدمی نے علامہ مہدی نے آخیا پنجویں حدیث مجہور بالکل ایسے لاپتا حدیث ہے کچھ نہیں یہ جی یہ گل آؤں کہ رسول اللہ نے بلایا اور فاطمہ رضی اللہ دیتا فلم حیات رسول اللہ صلی اللہ حضور دی زندگی حضرت فاطمہ دے کرندے اتنے رہ فلم والے ابو بکر اخرا جانا وہ کرا یہاں نے پھر بعد حضرت ابو بکر نے کر دیتا تازے آئی ہیں تو کیوں میں اتوں یہاں کھڈیا کہنے لگے کوئی گواہی لیا حضرت علی نے لیا میں انہوں نے تحریر لکھ دیتی لے کے نکلی عمر ملے کہنے لگے کیا تیرے کو رسول اللہ دی بچی کتاب کھائی پھاڑ پھوڑ دی مگر آپ ہی کیا عالم مند مد حضور روایت ہے کچھ دی حقیقت اس تو یہ فساد میرے بزرگوں دی دو زیادہ بے علمی نے پایا مسئلہ ہر مانا ہو کوئی گل نہیں مگر ہر فریق نو چاہے وہ سنی ہے چاہے شیعہ دلیل وہ دینی چاہیے جی کوئی بے سکے سرسری گلا نہ گل نہ گل نہیں مکتی ایڈا وا اختلاف جہاں نے 1400 سال تو مت تباہ کرتا اور یہ حضرت فاطمہ رضی اللہ ایک بڑا لمبا خطبہ بنایا جرا امام ابن نصیر رحمۃ اللہ علیہ لکھ دے اور شرح کی ہے یہ مکہ مظلمہ تو شائع ہوئی ہے میرا تراث الاسلامیہ کتاب سامن منال طالب کی شرح تبال غرائب لے مجد الدین اب سعادات المبارک بن محمد امام ابن نصیر ہیں اتنا لمبا خطبہ جیسے حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ نہیں زمین دیتی گئی یہ پھر چادر اوڑھ کے حضرت ابو بکر کے دربار گئی پردہ لٹکوایا اور اتنے انہوں نے ایک تقریر کی جس نے پھر کوئی بندہ ایسا نہیں سی مسلمانوں سے جڑا دار ادار نہیں لگا انہیں آخیا ہر سورا تو بعد انصاف کر رہا ہے یہ خلیفہ بنیا اور میرے تو جائیداد تو محروم کر رہا ہے تو قرآن حدیث کے خلاف اتنا لمبا خطبہ احادیث الصحابیات رضی اللہ عنہ حدیث فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہ یہ کتاباں لیے جی فلانا عالم ہی وکھاؤں گا وہ وکھاؤ تو ہی رہیے تو ڈب جائیے وہ کھوج کرنا پڑنا
کس بیان کیتا کتھوں آیا اے حضرت فاطمہ رضی اللہ خطبہ تے بیان کرتا بے انہاں دی بیٹی زینب بنت علی بن ابی طالب نو بیان کرنی لمبا ہے یعنی کتھوں شروع ہویا اور جاندا ہے 500 صفحے تو 500 صفحے اتنی لمبی تقریر ہے اور عربی زبان تے ایڈی آرا بنائی ہے کہ کوئی بندہ رویا بغیر نہیں رہ سکتا اے انصاف ہو رہا یہ وہ تقریر سمجھو حدیثاں جنہاں نوں پڑھ پڑھ کے گرو حضرت ابوبکر نوں گالا کرنا تسی کہڑے ابوبکر دی گل کر رہے جس نے حضرت فاطمہ رلایا مگر اس تے لکھ دے کہ حدیث جڑی ہے حاضر حدیث امام ابن رسید اکثر ما یروا من طریق اہل البیت غیر کان قد رویا من طرق الاخرى اطول من هذا واكثر ظاہر الحدیث یقولون انه موضوع رافات حدیث نے عالم نے چھان بین کر لی بے حضرت فاطمہ کا نام لے کے جالی بنائی گئی ہے تاکہ لوگوں کو روایت ہے نہ وہ گئی نہ انہوں نے کوئی خطبہ دیتا کل تو حاضر حدیث اگے آپ 5-8 سزے لے لی وین کان موضوع کما ذکرو فلاح من افسر کلام و احسن ماخذہ و احتجاج ولا اللہ واضح لا ينقص درجة بن الحجاج بن یوسف السکری فرماؤں دے امام ابن تیم ہے گا دے من کرتا مگر ہے بڑا عمدہ راڑا لفظ ایسے ہے سونے اور ایسی تقریر بنائی ہے اور شہر را بناؤن والا جڑا ہو حجاج بن یوسف سکری تو کٹ لی وہ ظالم ضرور ہویا مگر فصیح بڑا خطبہ جو حجاج ہی دیتا سی دنیا آشر کر آبا اے ہو دیا کوئی معلوم ہوں گا وکتب و غریب الحدیث مشہور تم بشر اکرام میں خطبی اے غریب الحدیث میں جنی کتاب باؤں یہ دے جیلی دیکھا جاندہ کہ واقعہ صحیح یعنی ازی صرف لفظہ دی تحریک کرنے دے دکشنری ہوں دی اے پڑھیاں ہیں حجاج بن یوسف دے کلام دی شرح خطبہ نم فلا باسا اجرا حاضر حدیث مجرا فی شرح غریب و معنی ہے تو اس پاروں کوئی حرج نہیں ہے پاوے جالی یا جڑے لفظ دے مشکل آئے وہ تشریح اسی کریں گے ورا اللہ اکثر ما یرا من احادیث الغیب اتوال جاریت حاضر مجرا فی تسنن واللہ عالم اور آندے تے زیادہ لمبیاں روایتاں جڑیاں نا جڑی مشرا ہے ہی لمبیاں روایتاں دی شرح پوری کیتا او اے ہو جی جڑیاں ہے بناوٹی مگر بناون والے نے پے او دے کاراگری پڑی ہے اس تو خطبہ جڑا ہے یہ لوگ اپنی نثر نو زبانی یاد کرتے شیعہ گرو جنہ دے عالم حفظ کراون دے بے خطبہ صادق دادر فاطمہ رضی اللہ عنہ یاد کرو اور لوگاں نو سناؤ ہے روان والا مگر جانی ہے حقیقت تے اس تو بعد ہن اہل سنت دا تذکرہ آ جندا بے اہل سنت کی ہاں دے انہاں نے کیا بے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نبیوں دا وارث کوئی نہیں ہوندا مگر اے دا پتہ حضرت فاطمہ نو کوئی نہیں او ناراض تاں دنیا بے حدیث انہاں دے علم تے نہیں سی جدوں انہاں منگیا حضرت ابوبکر نے گل سنائی ناراض ہو ہن ایتھے مصیبت ہے بے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیٹی نو کیوں نہ دسیا اور یہ مولا مزید رحمت اللہ بل مشافہ بڑی گفتگو جی تھی بے رسول اللہ نے چنگا دین پتایا بھائی جنہیں مطالبہ کرنا سی جنہوں حصہ پہنچتا سی بے وہ محروم ہونا سی رسول اللہ کا کام سی فاطمہ نو دس دے عباس نو دس دے بیویاں دس دے کہ نبیاں دا کوئی وارث نہیں جنہاں نے جنہاں دا بندہ سی شریعت وہ عباس ہی منگن دیا فاطمہ بھی منگن دی بیویاں بھی حضرت عثمان نو کلن لگیاں یہ عجیب رسول اللہ نے نعوذ باللہ تماشا بنایا بھائی جنہاں سوال اٹھاونا سی انہاں نو تے بے خبر رکھو کہ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ بے جان گیا جواب دے دیں اے یا تے رسول اللہ کی کوتائی یا جے حضور نے دسیا تے پھر منگن تو بعد نہیں آیا جے کوئی مومن اللہ دا رسول دے فیصلے دے دل کی برا نہ مناؤ اے چنگی جنت دی عورتوں دی سردار چنگا وہ چاچا جڑا پھر بھی جھگڑے پائی پھردا اور بیوی حضرت عثمان نو بھیجی پھر یا رسول اللہ دا قصور منو جڑا مسئلہ نہیں دسیا والا نہیں یا انہاں نو سمجھو کہ لالچی تے یا پھر اے کرو کہ حضرت ابو بکر نے کوئی حدیث بنا لی یہ جو کدھر فرار کریے کدھر دوڑیے کا رستہ ہے سوائے لاجوابی دے کوئی جواب نہیں اس پہ کہنا حضرت فاطمہ نے اس مسئلے کی خبر نہیں تھی یہ صاف لفظ کہ رسول اللہ نے مجرم بناؤں کہ رسول اللہ نے بیٹی نے نہ دسیا تو دھکے کھاندی رہی تو اینا فساد پی گیا کوئی انہوں مجرم آدھے کوئی آدھے نہیں وہ جھوٹھی سی یہ سارا قصور سے ماضی اللہ رسول اللہ نے دو حرف کہہ سکتے جی بیٹی نے کہا کہ پتر کوئی جائزاد جو ہے یہ کیوں نہیں کیا اس طرح ابن تیمیہ زور لون میں ناظر سنا سب جواب ٹوٹے ایک گل کیا نہیں گناہ ہے کہ رسول اللہ نے مسئلہ نہیں سی دستیا نہیں فاطمہ دے علم سی کہ نبیوں کا وارث نہیں گل دین چ رکھو میں بیڑا کہ علم نہیں سی جھوٹ بول حضرت فاطمہ بالکل ادا ہی جانتی سی جو ابو بکر جانتی سی چنانچہ حضرت عمر رضی اللہ نے اپنے زمانے پھر جدو حضرت علی اور حضرت عباس نے دعویٰ کیتا قسم دے کے پوچھا کہ اس خدا دی قسم ہے جس حکم نہ زمین آسمان کے ہم تمہیں پتا نہیں کہ رسول اللہ نے فرمایا کہ نبیوں کا وارث نہیں انہاں دوہاں نے آخیا علی نے عباس نے بالکل حضور اس تو علی جانتا ہوئے عباس جانتا فاطمہ نے پتا لا یہ جواب کوئی نہیں ایویں اپنے آپ کو پھسائی جانا کہ رسول اللہ نے کتائی کرتی نہیں بیٹی نے نہیں بیٹی نہیں جانتی اور نہ اس حدیث حضرت ابو بکر جھوٹے سی وہ بھی ٹھیک نہیں اور بہت سارے صحابہ نے اور بھی حضرت عمر رضی اللہ دربار سے سعد بن ابی وقاص طلحہ زبیر عبد الرحمن بن عوف عثمان صاحب نے کہ واقعی حضور نے فرمایا اس تو حدیث کا رولا نہیں بھائی رولا نہیں سی پھر حضرت فاطمہ ناراض کیوں جو پتا ہے رسول اللہ کہے گا نبیوں کا وارث نہیں ہوں گا
ਤੇ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਬਕਰ ਨੇ ਸੁਣਾਇਆ ਤੂੰ ਬੁਰਾ ਕੀਤਾ, ਨਾਲੇ ਤੇਰੇ ਬਾਪ ਆ ਨਾਲੇ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ, ਤੈਨੂੰ ਤਾਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮੰਨਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਔਰ ਨਾਰਾਜ਼ ਵੀ ਇੰਨੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਵੀ ਮਰਨ ਤੱਕ ਫਿਰ ਕਲਾਮ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਇੱਥੇ ਵੀ ਝੂਠ ਬੋਲ ਕਿ ਬਾਅਦ ਜਾ ਕਰ ਅਬੂ ਬਕਰ ਨੇ ਮਨਾ ਲਿਆ ਜੇ ਝੂਠਾ ਨਾਲ ਕੋਈ ਮੁਕੱਦਮਾ ਨਹੀਂ ਜਿੱਤਿਆ ਜਾਂਦਾ, ਦਲਾਇਲ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰੋ ਔਰ ਮੇਰਾ ਇਹ ਖੁਤਬਾ ਅਗਰ ਛੱਪ ਗਿਆ ਕੋਈ ਵੀ ਨਹੀਂ ਬੋਲ, ਜਿਹੜਾ ਮਰਜ਼ੀ ਮੈਦਾਨ ਕਰੇ ਸ਼ੀਆ ਹੋਵੇ ਗੱਲ ਕਰੋ ਜਿਹੜੀ ਰਹਿੰਦੀ। ਹਜ਼ਰਤ ਫਾਤਮਾ ਜ਼ਰੂਰ ਨਾਰਾਜ਼ ਹੋਈ ਔਰ ਬਿਲਕੁਲ ਰਾਜ਼ੀ ਨਹੀਂ ਹੋਈ, ਆਖਿਰ ਤੱਕ ਨਾਰਾਜ਼ ਰਹੀ ਹੈ, ਨਾਰਾਜ਼ ਮਰੀ ਹੈ ਔਰ ਜਨਾਜ਼ੇ ਤੇ ਹਜ਼ਰਤ ਅਲੀ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਅਨਹੁ ਰਾਤ ਨਾਰਾਜ਼ ਵੀ ਦਫ਼ਨ ਕਰਦਾ। ਇਹ ਸਹੀ ਬੁਖਾਰੀ ਮੁਸਲਮ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹਰ ਇੱਕ ਚਾਹ ਇਸ ਤੋਂ ਮੁਕਰਨ ਦਾ ਕੋਈ ਹੱਲ, ਹਕਾਇਕ ਦਾ ਸਾਹਮਣਾ ਕਰੋ, ਜੋ ਹੋਇਆ ਉਹਨੂੰ ਸੱਚ ਮੰਨੋ, ਉਹਦਾ ਕੋਈ ਹੱਲ ਕਰੋ ਸਹੀ, ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਕਿਸੇ ਦੇ ਇਤਰਾਜ਼ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਮੁਕਰਨ ਦਾ ਕੋਈ ਫਾਇਦਾ ਕੋਈ ਲੈ ਆਉਂਦਾ ਕਿ ਸ਼ਾਬੀ ਲੈ ਮੁਰਸਲ ਹਸਨ ਆ, ਬਈ ਮੁਰਸਲ ਤੇ ਆਪ ਦੇਈ ਸੀ ਇੱਕ ਕਿਸਮ, ਇਹ ਕੋਈ ਗੱਲ ਹੈ ਬਗਰ ਤਾਂ ਬਕਰੇ ਮਿਲਾ ਲਿਆ ਸੀ, ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਸਿਆਹੀ ਹੈ ਨਹੀਂ ਛੱਡ ਕੇ ਬੁਖਾਰੀ ਮੁਸਲਮ ਕਿਉਂ ਇਹ ਮੂਚੋ ਮੱਛੀਆਂ ਲੱਭਦੇ ਜੇ, ਇਹ ਕੋਈ ਦਲੀਲਾਂ ਨਹੀਂ। ਉਹ ਨਾਰਾਜ਼ ਹੀ ਰਹੀ ਹੈ ਨਾਰਾਜ਼ ਹੀ ਔਰ ਇਸ ਪਰ ਇਮਾਮ ਬਿਨ ਕਸੀਰ ਗਰੀਬ ਖੁਦ ਮੰਨਦੇ ਆ ਬਈ ਯਾਰ ਇਸ ਮਾਮਲੇ ਨੇ ਸ਼ੀਆਂ ਵਾਸਤੇ ਇੱਕ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਖੋਲ, ਕਿੱਡੀ ਮੁਸੀਬਤ ਪੈ ਗਈ ਜੋ ਨਾਰਾਜ਼ ਮਰੀਆਂ, ਇਹ ਗਰੋਹ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਹਮਾਇਤੀ ਬਣ ਗਿਆ, ਇਹ ਆਉਂਦੇ ਜਦੋਂ ਫਾਤਮਾ ਨਾਰਾਜ਼ ਮਰੀ ਹੈ ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਅਬੂ ਬਕਰ ਕਰਾ ਦਈਏ, ਤੁਸੀਂ ਮੰਨਾਂ ਤੇ ਮੰਨਦੇ ਫਿਰੋ, ਅਸੀਂ ਰਸੂਲਾ ਦੀ ਬੱਚੀ ਨੂੰ ਨਾਰਾਜ਼ ਕੀਤਾ ਉਹਨੇ ਕਾਹਦੀ ਖੁਸ਼ ਹੋਈ, ਕੋਈ ਖੁਸ਼ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਹੋ ਸਕਦੇ, ਅਸਾਂ ਨਾਰਾਜ਼ ਹੀ ਰਹਿਣਾ। ਤੇ ਇਹਦੇ ਤੇ ਫਿਰ ਇਮਾਮ ਇਬਨ ਕਸੀਰ ਬਣਾਉਂਦੇ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾਰਾਜ਼ ਹੈ ਮਰਨਾ, ਵਹਾਦ ਅਲ ਹਿਜਰਾਨ ਵਰ ਹਾਲਤ ਬਾਦੀ ਫਤਹ ਲਾ ਸਿਰਕਤ ਰਾਸ ਸ਼ਰ ਨਰੀਜ਼ਾ ਉਹ ਜਹਾਨ ਕਰੀਣਾ, ਉਹ ਹਜ਼ਰਤ ਫਾਤਮਾ ਦਾ ਬੋਲ ਚਾਲ ਅਬੂ ਬਕਰ ਨਾ ਬੰਦ ਕਰ ਦੇਣਾ, ਮਰਨ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਾ ਬੁਲਾਉਣਾ, ਮਰਨ ਤੇ ਨਾਰਾਜ਼ ਰਹਿਣਾ, ਇਹਨੇ ਸ਼ੀਆ ਫਿਰਕੇ ਵਾਸਤੇ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਬੁਰਾਈ ਦਾ ਰਸਤਾ ਖੋਲ, ਔਰ ਬਹੁਤ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੌਕਾ ਮਿਲ ਗਿਆ ਜਹਾਨਤ ਕਰਨ ਦਾ। ਲਾਦ ਖਲਵਾਨ ਫਤਾਮ ਦੇ ਸਬਬ ਇਹ ਚੀ ਮਾਲਾ ਯਾਨੀ ਮਰੋ ਤਫਹਮੁਲ ਮੂਰ ਅਲਾ ਮਾ ਯਲੇ ਲਾਰਾ ਕੁਲ ਸਿੱਦੀਕ ਫਜ਼ਲਾ ਵਕਬਰੂ ਮਿਨ ਉਜ਼ਰਾ ਅੱਲਾ ਦੇ ਯਾਦੇ ਮਲਾ ਕੁਲ ਯਾਦੇ ਕਬੂਲ। ਇਹ 202 ਸਫਾ ਮੁਸੀਬਤ ਤੇ ਪੈ ਗਈ, ਖੁਦ ਮੰਨਦੇ ਉਹ ਨਾਰਾਜ਼ ਮਰਨਾ ਪਾਈ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਬਹਾਨਾ ਮਿਲੇ, ਇਹ ਹੁਣ ਨਹੀਂ ਜਾਣ ਛੱਡਦੇ ਮੈਂ ਫਾਤਮਾ ਨਾਰਾਜ਼ ਮਰੀ ਅਸੀਂ ਅਬੂ ਬਕਰ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਛੱਡੇ। ਇਹ ਸਹੀ ਬੁਖਾਰੀ ਮੁਸਲਮ ਦੀ ਰਵਾਇਤ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਮੁਕਾਬਲੇ ਜੋ ਆਉਂਦਾ ਨਾ ਮੈਂ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋ ਗਈਆਂ ਝੂਠ ਬੋਲ, ਜਨਾਜ਼ੇ ਤੇ ਬਿਲਕੁਲ ਨਹੀਂ ਬੁਲਾਇਆ, ਇਹ ਨਹੀਂ ਆਏ ਹੁਣ ਐਵੇਂ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਹਦੀਸਾਂ ਬਣਾ ਕੇ ਜੀ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਬਕਰ ਨੇ ਜਨਾਜ਼ਾ ਪੜਾਇਆ, ਚਾਰ ਇਹ ਐਸੇ ਵਕਤ ਨਹੀਂ, ਵਰਨਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਜ਼ਾਨ ਲੈ ਅਦਾਲਤ ਪੜੇ, ਬਿਲਕੁਲ ਜਾਲੀ ਰਾਜ਼ੀਆਂ ਦੀ ਬੁਲਾਈ ਹੈ, ਕੁਛ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਨਹੀਂ ਜਨਾਜ਼ੇ ਤੇ ਆਏ ਨਾ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੱਦਿਆ, ਨਾਰਾਜ਼ ਮਰੀ ਹਜ਼ਰਤ ਫਾਤਮਾ, ਕੋਈ ਸ਼ੱਕ ਨਹੀਂ। ਮਗਰ ਸੋਚਣ ਦੀ ਬਾਤ ਹੈ ਵੀ ਹਦੀਸ ਪਤਾ ਵੀ ਹਜ਼ਰਤ ਅਲੀ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਫਰਮਾਈ ਹੈ ਔਰ ਲਾਜ਼ਮਨ ਫਾਤਮਾ ਨੂੰ ਵੀ ਪਤਾ, ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਬਕਰ ਵੀ ਰਸੂਲਾਂ ਦੀ ਹਦੀਸ ਕਹਿ ਰਿਹਾ, ਬਈ ਨਾਰਾਜ਼ ਕਿਉਂ ਹੋਏ, ਮਸਲਾ ਗਲਤ ਹੋ, ਸਾਰੇ ਹੋਰ ਵਾਦੀਆਂ ਚਲੇ ਗਏ, ਵਿਰਾਸਤ ਦਾ ਝਗੜਾ ਨਹੀਂ ਗਿਆ, ਤਵੱਜੋ ਨਾ ਸੁਣ ਲਓ, ਔਰ ਉਮਰ ਗੁਜ਼ਾਰ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਲੱਭਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਮੈਂ ਬਿਲਕੁਲ ਮੁਤਮਿਨ ਹੋ ਗਿਆ, ਨਾ ਉਹ ਝੂਠਾ ਨਾ ਉਹ ਝੂਠੀ ਹੈ, ਫਹਿਮ ਦਾ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹਦੀਸ ਬਿਲਕੁਲ ਸੱਚੀ ਹੈ, ਮਗਰ ਹਦੀਸ ਦਾ ਮਫਹੂਮ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਨਬੀ ਦੀ ਜ਼ਮੀਨ ਮਿਲ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀ, ਮਿਲ ਸਕਦੀ ਔਰ ਸਦਕੇ ਤੋਂ ਮੁਰਾਦ ਦੀ ਖੈਰਾਤ ਨਹੀਂ, ਜਿਹੜਾ ਆਪਣੇ ਵਰਨਾ ਮਾਤ ਰੱਖਣਾ ਸਦਕਾ, ਉਹ ਨਹੀਂ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਸਜਦਾ ਨਹੀਂ ਵਿਕਾਟ ਹਰਾਮ ਹੋ ਸਦਕਾ, ਸਦਕਾ ਹਦੀਸ ਦੀ ਕਿਤਾਬਾਂ ਚ ਤੁਸੀਂ ਪੜ੍ਹੋ, ਜਿੱਥੇ ਵਕਤ ਦਾ ਬਿਆਨ ਆਉਂਦਾ ਨਾ ਕਿ ਕੋਈ ਜ਼ਮੀਨ ਜਿਹੜੀ ਉਹਨੂੰ ਆਦਮੀਆਂ ਦਾ ਨਾ ਵਿਕੂਗੀ, ਨਾ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਦਿੱਤੀ ਜਾਊਗੀ, ਨਾ ਵੰਡੀ ਜਾਊਗੀ, ਇਹ ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਰਹੂਗੀ, ਇਹਦੀ ਆਮਦਨੀ ਇਸ ਕੰਮ ਤੇ ਖਰਚ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਉਸ ਵਕਤ ਨੂੰ ਅਰਬੀ ਜ਼ਬਾਨ ਸਦਕਾ ਕਹਿੰਦਾ। ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਜਾਲਾ ਸਦਕਾ, ਇਮਾਮ ਬਿਨ ਕਸੀਰ ਖੁਦ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਕਿ ਇਹ ਨਹੀਂ ਸੀ ਵੀ ਆਪਣੇ ਆਪ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਵਿਰਾਸਤ 'ਚ ਆਉਂਦੀ, ਵਿਰਾਸਤ 'ਚ ਇਸ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਸੀ ਆਉਂਦੀ, ਮੇਰੇ ਰਸੂਲ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਵਕਫ ਕਰਦਾ, ਮੈਂ ਵੀ ਆਪਣੀ ਜ਼ਮੀਨ ਤੋਂ ਦੋ ਖੇਤ ਅਗਰ ਵਕਫ ਕਰ ਲਿਆ, ਬੇ ਨਹੀਂ ਬੰਦੇ ਜਾਣਗੇ ਨਾ ਕੋਈ ਵੇਚ ਸਕੂ, ਤਾਂ ਵਕਫ ਵੀ ਸਦਕਾ, ਬਿਨੀਆਂ ਹਦੀਸਾਂ ਵਕਤ ਦੇ ਬਾਅਦ ਸਭ ਸਦਕਾ, ਔਰ ਸਾਰਿਆਂ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾ ਸਦਕਾ ਇਸਲਾਮ 'ਚ ਹਜ਼ਰਤ ਉਮਰ ਜੀ ਨੇ ਕੀਤਾ ਕਿ ਖੈਬਰ 'ਚ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹਿੱਸਾ ਸਮਝਦਾ ਆਇਆ, ਹਜ਼ੂਰ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪੁੱਛਿਆ ਆਪਣੇ ਉਹਨਾਂ ਇੱਦਾਂ ਕਰ ਤੇ ਜ਼ਮੀਨ ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਹਿੱਲੇ ਨਾ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਰਹੇ ਟੁਕੜਾ, ਮਗਰ ਇਹਦੀ ਆਮਦਨੀ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਮੁਸਕੀਨਾਂ 'ਤੇ ਖਰਚ ਹੁੰਦੀ ਰਹੇ ਮੁਸਾਫਰਾਂ 'ਤੇ, ਤੇਰਾ ਕੋਲਬਾ ਦਿਖਾਵੇ ਔਰ ਕਦੇ ਔਰ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਸਕਦਾ ਹਾਕਦਾਰ ਵੈਲਾ ਮੰਤਰੀ ਕੇ ਕਾਸ਼ਮੀਰ ਮੈਂ ਅਸਬਰ
حدثنا ابن وزاد حدثنا يونس بن ربيعة حدثنا ابو العباس سلام بن سليم عن ابي اسحاق السبيعي عن عمر بن الحارث واخو جواري ام المؤمنين حضور دی بی ام المومن دا پائی صحابی عبدالحارث کہہ رہا کانا ما ترک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دینارم ولا درہمم ولا عبدن ولا آمدن الا بغلت البیضا وارزن جالا صدقہ زمین چھڑ گئے حضور جن اپنی زندگی جو حضور نے وقف قرار دیتا وقف وقف ہون پارو نہ ابو بکر مل سکتی تھی نہ عمر نہ حضرت فاطمہ کسی نہیں تھی مل سکتی قیامت تو خود ہی رہنی چھو صدقہ تو رسول اللہ تھی ہون دے نادر دا مسئلہ تھی یہ دی نگرانی کون کرے کہ کوئی رہے اور کون دی آمدنی خرچ کرے اور جتھے خرچ کرنا چاہیے لوگوں دے او دا متولی اور نادر اے کون نگر آئی نہ وراثت بھی ہوگی حضور دس کے گیا جی فاطمہ نے پتا سی حدیث کا جھگڑا کوئی نہیں سی کہ نبی دا وارث نہیں ہونا کیونکہ آپ نے رہنی نہیں دیتی جی تقسیم ہو گئے حضور نے وقف کر گئے مگر وقف دا نگران اور متولی کون ہوئے حضرت ابو بکر زندہ اس ٹائم سی بھی میں خلیفہ وقت ہے اس تو خلیفہ ہوں دا اس زمین دا نگران اور متولی میں یہ دی آمدنی میرے کنٹرول چ ہوگی اہل بیت نے انہوں نے آخیا کہ تمہیں ادا ہی کھان میں ملوں گا جیسے رسول مگر تسی یہ نگران نہیں ہو سکتے حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ بھی جیسے عمر رضی اللہ تعالیٰ نے وقف کیا سی تے ہفتہ وہ نگران سی جب تک حضرت عمر کی بچی زندہ رہی صحیح حدیث وہ نگران سی تے مر جائے تو کہہ کے عبداللہ بن عمر ہو جائے جی مر جائے تو بعد میرے خاندان دے وڈے جہاں وقف کرے وہ اولاد وہ نگران ہوں جائیداد نہیں جی بننی ہے نہ میں کھول لینا چاہنی ہے مگر نگران اسی رسول اللہ کا وقف ہے وارث ہوتے اے جڑا اس حدیث کے فہم کے اختلاف وہ آدھے حکومت نگران ہے وہ آدھے نہیں وارث نگران حدیث روا نہیں کسی نے جھوٹا کہن دا نہیں نبی علیہ السلام کی نازلہ کتا ہی نہیں جن آدھے حضور نہیں دس کے بالکل جھوٹ بول سب نے علم سے آئے بیت نم دیا بے آپ نے کہتا بھی زمین وقف ہے وارث نہیں کوئی بننا وقف ہونے والا وارث نہیں مگر نگران کون ہوئے ایک بات جڑی ہے یہ دلیل کسی کو نہ حضرت ابو بکر کو سی حکومت کی نگران نہ یہاں کے پلے سے رسول اللہ نے کہتا ہوا اہل بیت نگران کچھ نہیں ایک قانون کے تحت آتے سی وارث جڑے آنا طریقہ بجڑا آدمی وقف کرے وقف کی اور آج نگران ہوں نگرانی کران اور ہڑپ کسی نے ہی کرنا آم نہیں وہی ادا ہی خرچ ہونی سی کہ آپ کے خاندان کے لوگ کھان مسکینوں کی چیز ہے جہاد یہ دونوں پارٹیاں مندیاں چلے ادا ہی رہا سوائے اس کے جا کے مروان نے اپنے زمانے قبضہ کر پھر یہ فرق جڑا یہ مروان نے ان کھولیا اور اتنے سارے علماء جڑے بہانہ بنا بے حضرت عثمان رضی اللہ زمانے جڑا انہیں سنبھال لیا اس تو بے حضرت عثمان خلیفہ سی انہوں نے آخیا سرکاری زمین چلو بیت المال کوئی ضرورت نہیں رہی میں نہیں دے دیا اتنے یہ جواب دیں اور یہ جواب ایڈا گندا جہد ہوندیا کوئی شخص حضرت ابوبکر نہیں بتا اور یہ امام ابن حدیث ابن الحدیث مدری نے کیا بس ساری بحث اچھی سچا کر دینا حضرت ابوبکر مگر یہ جواب کوئی نہیں بس جی عثمان کو اتھارٹی موجود اور پاور ہے کہ وہ سرکاری زمین اپنے سارے نہیں دے سکتا کہ حضرت ابو بکر کے اختیار نہیں بچی نہ آیا یہ کوئی وراثت دان ہے کچھ نہیں مگر تو آ گئی ہے کہ زمین سرکاری ہے میں تیرا لڑ کے یہ انہیں کیوں اختیار نہیں کرتا جہاں نتیجے حضرت فاطمہ کا بھی احترام رہ جاتا وہ بھی خوش ہو کے آدمی اور یہ جی علامہ سندھی رحمت اللہ نے بخاری کے آشے چ لکھا کہ میری سمجھ نہیں آتا بھی حضرت ابو بکر کے دماغ سے خیال کیوں نہیں آیا ورنہ یہ سارا رولا مک سکتا سی سرکاری زمین پی ہے کمشنر جن مرضی میرا باہر لڑ کر سکتا حضرت عمر ہوں جب ابو بکر آتے نہیں حق بنتا میں دینا سرکاری آپ ہاشیا بخاری چ لکھا کہ کوئی ایسی گل نہیں سمجھ آتی پی گل کر کے حضرت ابو بکر نے کوئی رفٹ کوئی اور حضرت عثمان کا الاٹ کرنا مسلم بن گیا حضرت عثمان مروان نہیں دے سکتا وہی زمین جی حضور وقف کر گئے اور بعض تین حصے انہوں نے کر لیا ایک حضرت عثمان عظیم کی اولاد نے لے لیا ایک مروان نے لے لیا ایک یزید بن معاویہ نے لے لیا وہ عمر بن عبد العزیز خلیفہ ہوئے ولی اللہ سی نیک آدمی انہیں آخیا عجیب تماشا بے رسول اللہ جی بچی نے ملتا نہیں جی تھی بن لیا لو سارے واپس کرو یہ ادا ہی بہتر مال میں دے دیا جی پہلا سی اس پھیرا دلا دن صاحب مگر یہ نہ دینا یہ گل کوئی سمجھ نہیں آتی کیونکہ مسئلے کا میں تھوڑے سامنے کرپی حوالہ پڑھ دیا اے دو جلدا سعودی جو شاید بڑی عمدہ کتاب ہے ٹھیک ہے کمزور قلم وفا الوفا بے اخبار دار المصطفیٰ نور الدین علی بن احمد السمودی 911 ہجری فوت مدینہ تے پڑھنا ہوگا کاش کے اردو چ ہو جاتی لوگ جانی کتاباں لکھ دیں مدینہ کدا آباد ہویا کہڑے قبیلے سی محلے مسنا کنویں جو کچھ اتنے وقت سی اتنے دو جلدا یعنی کوئی ہزار سے زیادہ سفر نے کتنے بنتے 1435 سعودیا نے آپ ہوں جا اضافہ ہو گیا دھیان آ گیا یہ علامہ سبھی رحمت اللہ نے اس ویلے ہوا ہے بے حضرت عمر رضی اللہ زمانے پھر دوبارہ حضرت فاطمہ دفاع ہو چکی تھی علی اور عباس دو میں آئے انہیں آخیا عمر تو سانو زمینہ دے دے حضرت عمر رضی نے آخیا بھائی زمین تو نہیں ملنی بھائی میں تمہیں دے دیا تھی ونڈ ورت لو تو ابو بکر رضی نے تمہیں آخیا کہ تھی ان کا باسم غادر اور خائنہ دے یہ چھپایا نہ کرو گا شیعہ اگر آتے تھے انہوں نے بھی آخیا سی
کہ جھوٹا گناہگار ہے ظالم ہے اور بدیاں یہ دربار کیا حضرت عمر نے تو تسی دونوں ابو بکر نے ہوئی سنو میں نے فیصلہ کیتا تسی مینوں نہیں سمجھدے انہاں کوئی نہ نہیں کیتی وچ جھوٹ بولدا سی چلو سمجھے نہیں ناراض بالکل ناراض سی اس تو بڑے آپ اس طرح کہہ رہے جی چھپاونا نہیں چاہیے ایڈا علم نہیں آؤں گا صرف میں مناظرہ بازی شہرا پہ یہ دونوں کے سامنے کیا تسی ابو بکر نے منگتے جی چار گالا کر دے آسو نہیں ہوئی مگر اسی وہی کرنا جڑا کے فیصلہ کر چکے ہیں یہ قبضے حکومت جو ہے نا البتہ اگر تسی رونا راضی ہو جاؤ متفق ہو جاؤ تو میں اور نہیں دوں گا تمہیں مدینے کے جڑے ہے یہ وقت تے حوالے کر دوں گا اسی طرح یہ انتظام کرو جی میں رسول اللہ نے ہوں سی تے چارج دے گا مدینے کی حد تک کہہ لے بیت کی گل حضرت عمر جی نے من حد نہیں دیتا خیبر کی زمین نہیں دیتی مگر مدینے بنو نذیر دیا زمین جہاں جو ہے نا دعا کے حوالے کر حضرت علی دے اور حضرت عباس ادو میں صدقہ ہی رہا وقتی کسی کھادا نہیں ہوں مگر چار دن سے جیتا یہاں تسلیم کر لیا کہ اس حد تک تاری بات جی درست یہاں دعا کا پھر آپس میں جھگڑا چل گیا حضرت علی رضی اللہ کہ تیرا چاچا بچ کوئی حق نہیں یہ حضرت علی رضی اللہ جڑا کہنا سی اس پاروں میں انہوں کا وہی موقع سے جو حضرت فاطمہ کا سی رسول اللہ تو بعد یہ نگران بیٹی یہ جائیداد نہیں جی چاچے میں ملے تھی تو ایویں رفڑ وراثت پاروں پائی پھر وراثت ہو رہا یہ ناظرہ مقرر متعلق وہ فاطمہ سی ادو بعد میں تیرا وراثت کا کوئی حق نہیں اگر پھر لڑ کے چلے گا حضرت عمر رضی اللہ گیا انہیں آ کے یار تھی سانوں بھی ادا ہی سمجھ لے جی یہ ہوں بعد تینوں گلا کر دیا جھوٹا ظالم کر یہ لڑائی مکاؤ یا سرا کر لو ورنہ میں واپس لینا اور جنہیں اگے حکومت کے قبضے سے ادا ہی رہوں تمہیں بے دخل کر وہ حضرت عبداللہ بن عباس نال سی انہیں ابے نے پچھوں دباتا ابا جی مسیح مسیح آیا ایسا کہ علاقہ ہو کول یہ بھی گواہ بنا چھڈو جنہیں علی اللہ دے دیو یہ صحیح بخاری مسلم سب چیک کری پھر غالب آ گئے انہوں نے قبضے کرا ہوں سارے سنی اور ماں سارے علی نے کیوں نہ جائیداد بند یہ ساری اس طرح نہ دانی سارے دماغ سے ہے بھی جائیداد وراثت کے طور پر تقسیم ہونی وہ بھی میں جڑ کر چکا کہ وراثت کا ذہن کسی کا نہیں نہ فاطمہ کا نہ ابو بکر جی سارے وراثت میں سمجھ رہے تھے حضور کی وراثت نہیں وراثت آپ نے رہنی دیتی ہے وقت ہو چکا صرف نگرانی کا مسئلہ اس بار علی نے بھی اگر قبضہ کر لیا تو اپنے وارثاں والے کیوں نہیں بن جا وارثاں کا بننے کا مسئلہ پہلا بھی اب علی کس طرح بن لیتا فاطمہ کی آواز لو بننا نہیں سی صرف وہ انتظام تھا وہ علی نے اپنے باپ اپنے قبضے چ رکھا بعد صحیح بخاری چاہوں گا پھر حضرت حسن کو چلا گیا پھر حسین کو جو چاہتے سے ہو گیا انہوں نے اولاد پھر ایک آدمی نگران ہوں گا کہ علی جان العابدین ہوئے حسن ابن حسن ہوا یہی آنے بیتا شروع تو مطالبہ کہ زمین وقت ہے باقی جسے جسے حضور کا مگر نگران ہے بیت ہوں گے وہ حضرت عمر نے مدینے کی حد تک مان لیا اور یہاں کو چلتا رہا پھر بنو عباس نے کھویا ظلم کر کے ورنہ مدینے کی حد تک سارا یہاں سے خط نکلے تو یہ سے بہت اچھا لکھا اور یہ صحیح حل ہے ورنہ سارے ہمیں وادیاں گھوم دیا کوئی حل نہیں کر سکتے جی آخر حدیث نہیں سی بی بی فاطمہ دے رہے تو رسول اللہ ڈائریکٹ مجرم بن گئے کہ رسول اللہ کیوں نہیں بیٹھی نے حدیث سنائی جی کہ حدیث سن کے ناراض ہو گئی ہے فاطمہ مسلمان نہیں ہوگی حدیث حضور دس گیا سی حدیث کا پتا سی مگر حدیث کا مفہوم کوئی نہیں سی وراثت نبیاں کی ہوندی کہ نہیں ہوندی علیحدہ مسئلہ اتنے گل ہی ہے زمین حضور نے جانا سارے کا خود اعلان کرتا سی جی وقت ہے اس سے تقسیم نہیں چلتی وقت کدی بھی تقسیم نہیں ہوتا اسے حال چاہیے وہی آمدنی خرچ ہوں گی دیتے فرما کہ صحیح بات جی ہے کل تو باقی والے دار کا تقریباً 996 واہ اللہ فہمت میں کوڑی معاف کرنا سب آج وقف جڑا یہ سی کہ میں جو چھڈ چکنا ہے تقسیم نہیں ہونا ہے صدقہ ہے وہ تو حضرت فاطمہ نے آخیا خیر خیر آتلا صدقہ نہیں وہ جڑا حدیث دفتر پڑے وقف نو آخیا جاتا وراثتنا حق نظر اللہ وقف وقت دے نمائے ہی وقت صرف یہ یورت اس تو زمین نہیں وراثت بندی جانی وارث ٹکڑے کر رہا مگر یہ دیتے نگران ہونا یہ دی آمدنی وصول کرنا اور انہوں خرچ کرنا یہ پیغمبر دے وارثاں دا حق ہے بعد بیٹی ہے پھر دا خام لیا اگے شروع ولی ہاں طالبت بنصیب امن سبق دے بل مدینہ اس پارا نے گھر نہیں منگے کوئی برتن نہیں منگے وہ پتا سی بھی وہ تقسیم نہیں ہونا زمین آخی بھی نگرانی مل دے وکان اتران الحق فی الاسترا الیہ اللہ اور العباس رضی اللہ تعالی عنہ وکان العباس رضی اللہ تعالی عنہ یاد کہ ہم مذہب کرا علی یا عباس دا یہ ہو کیدا سی جڑا فاطمہ دا سی یہ ون نہیں کنی مگر نبی تو بعد دے نگران جڑے اہل بیت ہوں و ابو بکر یہ رضی اللہ فی ذلک انما هو الامام اور حضرت ابو بکر سمجھ رہے تھے نہیں حضور نے حق میں وقت ہوندا ہے نو وقت کیتا اس تو جڑا انہاں دا نائب ہے اس خلیفہ دا کام ہے و دلیل اور ذلک نالی ان عباس دا ہے عمر یتربانی من ماتر ابو فاطمہ من ابی بکر ماتر ہے مالو بن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نارو اس ماتر دلیل آن دے دی ہے کہ جدو حضرت عمر کو آیا رضی اللہ تعالیٰ نے پوچھا کہ علی عباس تو ہم پتا خدا دی قسم کھا کے دسو حضور کہہ گئے کہ نہیں
کہ وارث نہیں نبیاں دا ہونا جو میں چھڑ جاواں وقت ہونا تے ٹھیک ہے اگر جدوں حدیث ہی مننے تے منگن بھی آ گئے تے پھر سوائے تے جو حضرت فاطمہ علی گل مندی سی بے تقسیم نہیں ہونی نہ ایک ٹکڑے ہونی ہے رہنی وقت مگر یہ نگرانی فاطمہ دا حق سی ہن ساڈا بعد حضرت علی رضی اللہ عنہ انہوں لے واہ واہ سری ہن ہے پھر 998 ہی متان بعد امام مالک رحمہ اللہ علیہ حدیث لا نور فلا سمحل الا ما قدم من النعمہ فاہم ان ذلك من قبیل الورث آنے جدو حدیث ہی منع ہے واقعی رب کی قسم سانو پتا ہے کہ نال منگتے بھی سی سانو دے دے کہ پھر یہ سوایا دے دے تو ہور کوئی مانا نہیں جو سمجھتے سی بے وقت وانا ورث تل واقف اور آپ نظر المقوف اور وارث جڑے ہوں واقف دے جنہیں وقف کیا وہ دی اولاد وہ دوجے نو زیادہ حقدار ہوں بدی نگرانی کہ میں مسئلہ وقف کر رہا میرے پت جڑے بعد ہوں نگران رہی ہے وہ مسئلہ دے کیوں دی جگہ نہیں رہ جاتی مگر انتظام نہ خاص کر کے جڑے مال دیتے حضرت عمر نے خود پھر یہاں کے کول ہی رہ اور اسے نسل بعد تو بعد حسن پھر حسین پھر علی زین العابدین حسن ابن حسن عبداللہ اہل بیت ہی ہوتے مسئلہ کسی نے نہیں ہلایا جو گل پہلا پکتے تھی من لی کہ ٹھیک آدھے زمین مگر صرف مدینے بھی دیتے بنو عباس کوئی پھر منگیا تے گواہ جھوٹیاں کہانیاں جی یہ حدیث کوئی نہیں یہاں تو جان یہاں رد کیتیا چھٹ دیے بنا دی بنیا آدمی یہ بات کرو کہ جنیاں حدیث تھی شیا دوست پیش کر دے بہبا سی قبضہ بھائی وہ اپنی کتابوں سے شامل کرو بنا دیکھو موت بھر آئی نہیں موت بھر آئی دعا پارٹیاں کوئی نہیں وراثت بھی دونوں سمجھتے سی بھی نبی جی کوئی نہیں مگر یہ صدقہ جڑا وقف ہے یہاں متولی اور نگران کون ہوئے اس بارے اختلاف تھی اور اس تو سوا کوئی گل نہیں یہ پوری بحث پڑھن کے قابل ہے اور رسولہ سے سب کے بعد کیا ہے ستے پھر باغ جڑے سے مکاری خزون مسجد چڑھ گیا حضرت فاطمہ دی اولاد کو رہے اور لوگ جڑے سے میرے نہ کو جانتے سی اتنے دیا کھجور جڑی لیندے سی اور صدق دا علاقہ بھی ماموں نے اپنے زمانے سے دیتا انہیں اپنے دور پھر اور صدق دا علاقہ بھی بنی فاطمہ نے دیتا انہیں آخیا نہیں جی مدینے کا یہاں کا حق ہے یہ بھی یہاں کا حق ہے اتنے 10-11 بوٹے جڑے رسولہ نے اپنے ہاتھی لائے سے پھل دیں سی اور انہوں کا جڑا سی پھاڑو پھر مدینے شریف حضرت فاطمہ دی اولاد کو آؤں گا جی جدو لوگ حاجری جانے زیارت بھی جانے انہوں نے دروازے سے جانے اور برکت واسطے آدھے رسول اللہ کی کھجور دیو یہ دیں سی اور لوگ پھر آدمی خدمت اپنے طور پہ محبت نہ کرتے تو پھر تاج دیں یہ متوکل عباسی نے پھر ایک شخص مقرر کیا کعبے کا نشان بتا دیو اس آدمی کا نام ہی تاریخ موجود ہے جنہوں منوس کی دن بھیجا انہیں پھر 11 پیجڑے سی جڑا تو پڑھتے اور حضور کا نشان جڑا کہ مقرر مرخ لکھتے ہیں اللہ تعالیٰ نے اس کی سزا دیتی پھر سال کی وہ فالج ہو کے بڑی بڑی موت مریا مگر باہر وہ جڑا اہل بیت کو ایک حضور کا تبرک سی وہ اہل متوقع نے وہ نشان محکم یہ جو صحیح واقعہ سی مسن ہو سکتا ہے اس ایک تقریر تو پورا نہیں بیان ہو سکتا سی مگر اس تو بھی یہ سلسلہ ختم کیتا جائے دوسرے بھی بہت سارے موضوع میں بیان کرتا اس سلسلے کسی کے ذہن کچھ ہوئے تو بات چیت ملاقات کر سکتا اپنی تسلی کر سکتا اور مولانا سید محمد انور شاہ کشمیری رحمۃ اللہ علیہ صدر رسیم سی جو بندے انہوں نے بھی بخاری کی شرح فیض الباری کا کیا جو علامہ سمودی کیا گیا اس وقت کوئی یہ وقت سی جھگڑا صرف وہ متولی بنتا سی ورنہ نہ حدیث تو کوئی غافل سی نہ بے خبر سی حضرت فاطمہ کی ناراضگی بھی اس تو نہیں سی میں نے حدیث جانی بڑائی نہیں کہ نگران میں ہونا سی اپنے نبی تو بعد بیٹی ہوں گی اسی ہفتاری سی حضرت عمر تو بعد ہوئی کیوں نہیں میں نے دوست ناراض ہوئی ہیں ناراض مری ہیں جن کی رضا مندی کی روایت وہ کوئی جانت نہیں ایویں محدثانہ پھیرا پھیری ہے بچہ کی کرے بہتوں راضی کرے نہیں راضی کوئی نہیں ناراض گئی ہیں اور حضرت علی نے ناراضگی کی حالت ہی انہوں نے دفن کیا رات یہاں نے بلایا کوئی نہیں یہ بالکل صحیح حدیثہ جہاں باقی اتنے ایک اعتراض ہے جگہ جواب دینا ضروری ہے کہ لوگ یہ کہیں گے کہ رسول اللہ نے فرمایا سے ایک موقع تھے کہ فاطمہ میرے دل کا ٹکڑا جن نے ناراض کیا انہیں میں ناراض کیا اس کو جب فاطمہ ناراض گئی تو رسول اللہ ناراض یہ حال جڑا ہے ذہن رکھو یہ صحیح حال ہے اغضاب ہو رہا ہے ناراض کرنا نہیں جنہوں کسی نے ایسی چیزاں کرنا جنہیں غصے ہو جائے ناراض یہ جرم مگر میں نہیں کرتا انہوں ناراض میں اپنی حد تک اپنے علم دے مطابق صحیح کرتا بالکل ٹھیک ہے دوجا غصے ہو جاتا وہ غضب ہے وہ ناراض ہو گیا اپنی سمجھ پر وہ وکھرے میری نیت فتور ہوئے میں جان کے ایسی حرکت کراں کہ ناراض ہوئے جرم ہے یہ تھی قرآن مجید کا مثال لو کہ حضرت فاطمہ اور حضرت ابوبکر تو امتی ہیں دو پیغمبر ہیں اور ایک عمر جی بڑا حضرت ہارون علیہ السلام 3 سال بڑے ہیں نبی ہیں اور موسیٰ علیہ السلام 3 سال چھوٹے ہوگی نبی نبی نے سمجھ کے جدو تور تے اللہ نے دسیا وہ تو آ گیا ہے پچھوں قوم نے بچڑا بنا کے پوچھ لیا اتنے غصے سے مڑے جا کے وہ پھٹیاں جڑیاں سی تورات دی پڑھا سکھیاں اور حضرت ہارون نو بڑا بڑا نبی داڑیوں ہی پھڑ لیا اکثر اے قرآن کا بیان نبی نے نبی نو پھڑ لیا اور نبی پھر اللہ یار کیوں لوگوں نے تماشا وکھاؤنا دے میں بخیر میرا کو
कसूर कोई नहीं, मैं बड़ा समझाउन दा तैयारा कीता जी, मैनू मार देणगे, मैं डरदा हो के अपना उधर दस्या तो हज़रत ने मुसा चुप कर तो पैगंबर नाराज हो जाता है, सारी तो नहीं छोड़ा नाराज करना चाहता और उससे जा गया ये मगर निगरान जी ने क्यों नहीं रोक के रखा, बदप्रस्ती क्यों हुई, तो गुस्से हो जाना हो बशर हो जाता गुस्से, इसमें कोई कयामत नहीं आ जाती, नाराज करना भी ढिलो ही क्यों आखिया क्यों ना फातमा तो किन्नी जानते एक गल हजरत अबू बकर जिला सही बारी जब उन्होंने आख्या और को मुहम्मद से आने बैठ भाई रसूल अल्लाह का ख्याल रखना कि हजूर जी आप का ख्याल अरे भी किया कि जिस तरह आले मुहम्मद रसूल अल्लाह जमाने खाते थे उदा ही तुम इस्तेमाल चुकाओ, खान का रौला कोई नहीं, जो खर्चा तुम्हें मिलता से उन्हें मुतवली रहता और नाल ये लफ्ज़ फरमाया कि अल्लाह की कसम मैं अपने खानदान के लोगों का नेक सलूक करना उन्ना प्यारा नहीं जिन्ना रसूला के खानदान नेक सलूक करना, मगर की करिए हम थोड़ी समझ और मेरी समझ लो वरना उन्हें बेअदबी कोई नहीं की, धक्के चलर के बाद में जारी जरा भी बुला रवायता ना शिया च मौत मरिया ना सुने आगे लाला जी फिर वाले बेहतराम ने उन्हें जवाब देता कि मुतवली मैं बाकी खर्चा मिलूंगा थोड़े ना नेक सलूक मैं अपनी औलाद तो बद करूंगा मिल जा रहा हजरत अली रज़ी अल्लाह दौर तक किसी ने उन्होंने खर्चे कोई कमी बेची नहीं की, बेअदबी कोई नहीं हुई, नाराज नहीं की, तो नाराज हो गई मेरी गल नहीं मनी मुतवली नहीं, तो गजब नाराज हो जाना रहता बात है इकज़ाब कि कोई बंदा जान के नाराज करे कि मैं इन करना ही करना बेकदरी अब तो इन जुर्म है ये बुरी गल है, इन हजूर ने किया वरना गुस्से हो जाते हजरत फातिमा ही हजरत अली रज़ी अल्लाह कई बार नाराज हुई सही हदीसा चाहता शिया जी आता साढ़े जी तो नाराजगी कोई गल नहीं, नाराज करना बुरी गल कोई जान के मैं गाला कटे मोदी साहब नाराज हो जा यह बुरा कर जे किसी गल चाहे मैं कोई दुआ तुझसे नाराज हो गया वो समझ आलम की और यह नाराज होना कोई गल नहीं बशरदा यही हक है और इतने मैं निकीर रम तुला पढ़ा ठीक है ज्यादा ये आते भी इस सोनी जमीन मिली भी हजूर की विरासत नहीं होंगी मगर उन्होंने यह दावी जिक्र किया भी कुरमा लिखते हैं और इनकी ताई भी की वही हफ्ता मिला ही कून साहब सी अभी करना भी पुर आंधी का माना जरूरी है नहीं बे नबी का वारस कोई नहीं होंगे यह भी हो सकता कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन अपनी तरफ एक वसीयत किया कि हो जाते हैं मगर ला लेना दुनिया मात्र सदक इस मेरा नहीं वारस होना क्योंकि मैं इनू जायदाद नहीं रहता वक्त कर वैकून तखसीस हो मैंने सो जवाज हो जा रही माला कुल्ला सदका और इस तो फिर नहीं नबी की जायदाद तकसीम हुई कि आपने वक्त करा दिता वाले मारवा बुलाजहा ज्यादा लोग तो ही आते नबिया का वारस नहीं होंगे इस तो नहीं मिले व कभी कबर मान सानी आवे नाथ खदम दिन हदीस मार गुआरिया ने जनाद ने लार दिन नबी रहरा अन्ना रसूला सरसन कान ला तक तम तुम बारस ती भी नान मा तरक तो बाद नफकत ने ताई है माहुन प्याज लीप आमिली का सख मगर दूजा माना जरा कि हजूर वकफ कर गया थी वो ताई जैसे हदीस ना होंगी है कि आपने कहा मेरे वारस दीनार दिरम नहीं तकसीम करेंगे जो मैं अपनी बीवियों के खर्चे और अपने नुमाइंदों के खर्चे बाद छद सदगा मैं उन्होंने वक्फ कर ऐलान करता वक्त फोन का आने इस हदीस तो ताई होती वक्फ वाला माना बेड़ा ज्यादा मैं थोड़े सामने इलमी अंदाज ना पूरी बात बयान करती है अल्लाह ताला जब कुछ झाके हो तो मैंने भी अदर दे और थोड़े देना की जगह पैदा करे अगर कोई खता और गलती अल्लाह मैंने भी माफ करे और हक समझन की अल्लाह कबूल करने की तौफीक दे आखिर दावा अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्क़िही सय्यिदना व नबीना मुहम्मदिन व आलिही सहबिही ان الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسوله الامين سيدنا ونبينا محمد النبي الامين وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد میت کے تین دن کے سوگ کا اسلامی طریقہ کیا اور تو ان کے بعد بیوی جڑی اس لیے چار مہینے دس دن سوگ کرنا واجب ہے نہ کرے تو گنہگار ہے लाजमी उन्होंने करना एक ना मुसलमान होंगे जे अल्लाह और आखिरत में मन चार महीने दस दिन अरबी जबान एहदाद लफ्ज़ दी इस्तेमाल होता इद्दत वक्री गल है कि चार महीने दस दिन उन्हें कहा नहीं कर सकती मगर यह जरा है कि नाल सोग करना कोई खुशबू नहीं लगाऊंगी मेहंदी नहीं लाउनी जेवरात नहीं पहने रेशमी लिबास नहीं पहना कंघी पट्टी नहीं करनी सादा ना दिया ना दिया यह सब कुछ एहदाद चाहता सोग खामंद वास्ते तो बीवी से लाजम है कि एडा रिश्ता तेरा वह एक नहीं जो मरिया तू होर अपना मन समझ के तुरी फिर नहीं एहतराम होना चाहिए इस रिश्ते का चार महीने दस दिन ना नवा निकाह कर सके इद्दत ना कोई देव जी ने क्या बीवी तो इलावा दूजे रिश्तेदार जो एक दिन भी सोगना कर कोई गुना नहीं उस अपना खान पकान काम कार कर कारखाने चला बिल्कुल कोई गुना नहीं बल्कि बहुत चंगी गल है अपने अपने कमी लगन इन्हों की लाजम नहीं जायज़ है अगर करना चाहते इजाजत मिली है भी तीन दिन अफसोस कर सकते
ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਅਫਸੋਸ ਇਹ ਨਹੀਂ ਰੋਟੀ ਨਹੀਂ ਪਕਾਉਣੀ, ਕਈ ਬੇਵਕੂਫਾਂ ਦੇ ਜੀ ਘਰ 'ਚ ਰੋਟੀ ਨਾ ਪੱਕੇ, ਇਹ ਵੀ ਐਵੇਂ ਗੱਲ ਹੈ। ਬੱਚੇ ਭੁੱਖੇ ਮਾਰ ਦਿੰਦੇ, ਪਹਿਲੇ ਦਿਨ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਮਰਦੇ ਨਾ, ਵੀ ਉਹ ਨਿਆਣਿਆਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਰੋਟੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਖਵਾਉਣੀ, ਕਿਸੇ ਘਰੋਂ ਆਊ ਦਿਖਾਉਣੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਜਿਹੜੇ ਮਰਿਆ ਪਿਛਾ ਕੱਪੜੇ ਛੋਟੇ ਜਿਹੇ ਪਕਾ ਕੇ ਖਾ ਲੈ, ਦੀਨ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਜਾਨੀ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਸਮਝਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਉਂਝ ਦੂਸਰੇ ਅਗਰ ਹਮਦਰਦੀ ਕਰਦੇ ਖਾਣਾ ਪੀਣ, ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਅੱਛੀ ਗੱਲ ਵੀ ਉਹ ਬੇਚਾਰੇ ਮੁਸੀਬਤ ਦਾ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਤਾਮਨ ਕਰੋ, ਮਗਰ ਇਹ ਕੋਈ ਮਸਲਾ ਨਹੀਂ ਵੀ ਘਰ 'ਚ ਨਿਆਣੇ ਮੰਗਦੇ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਚਾਹ ਨਾ ਦਿਓ, ਬਿਸਕੁਟਾਂ ਦੀ ਰੋਟੀ ਨਹੀਂ, ਪਿਛਾ ਖਰਾਬ। ਤੇਰਾ ਦਿਨ ਸਿਰਫ ਇਜਾਜ਼ਤ ਹੈ ਕਿ ਅਗਰ ਉਹ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਅਫਸੋਸ ਤੇ ਕਰ। حضرت زینب بنت جاش ہے حضرت محبیبہ، حضرت محبیبہ رضی اللہ والد ابو سفیان فوت ہوئے، خبر آئی تیسرا دن ہوا زینب جی انہوں نے پائی فوت ہوئے، تیسرے دن خوشبو منگوائی، رسول اللہ تو بعد بھی گئے حضور دی بیوی، ایک تو باپ فوت ہوا کہ پائی منگوا کے تو خوشبو تھوڑی جی چہرے تے مری، تے نال کیا بھی سانو ہوں بیوہ ہوں تے بڈھے بارے خوشبو دی لوڑ تے کوئی نہیں، مگر اللہ دے رسول نے آخیا بھی جہاں اللہ آخر تو منگا خامن تو سوا تین دن تو بعد نہ سوگ کرے، یہ سوگ توڑیا پاویں باپ مر گیا پاویں برادری خوشبو مر جائے، تو یہ ورنہ نہ کرن تے گناہ کوئی، یہ سوگ دی گل۔ ایک جلوس ہے بہنا کہ صفا وچھا لو دریا وچھا لو بہ جاؤ لوگ آ کے دعواں کرن، یہ دین چ نہیں آتا، بالکل ایک دن بھی نہیں آتا، یہ سارے ملک کا رواج سمجھ لو، یہ معاشرہ ہے وہ لوگ آدھے افسوس بھی، چلو یار کتوں لگتے بہ جاؤ، ورنہ فقہ کی کتاباں جی گلیاں جی وچھاواں جڑا یہ مکرو ہی نہیں، کہ کوئی طریقہ نہیں بھی ہر آن جان والے تھی حیران کرتے پھر وہ بیٹھے ہیں، چلو اندر بہ جاؤ اپنے گھر جی مہنگے سے بیٹھ کے کوئی آیا مل گیا ٹھیک ہے، نہیں جی گلیاں جا رستیاں یہ کہا بھی مکرو آ، یہ دین چ ہے نہیں، ایک دن بھی نہیں بہتا کوئی آیا پونجے بہ جائے بھی چلو آن والے کوئی برا بھی نہیں ہونا چاہیے، یہ چیزیں اس سے ہی مبنی ہوئی ہیں کہ کسی معاشرے جڑا رواج ہے اگر وہ برا نہیں ہر کوئی نہیں۔ اگے لکھا جائے واقفظ لہما جناح ذل من الرحمہ کی تشریف فرما دیں، تشریف تو ہوں لمبی چوڑی کا وقت کوئی نہیں ہے، علیحدہ درس ہونے چاہیے، ویسے سورہ ہے بنی اسرائیل دی آیت، اللہ نے والدین لئی فرمایا کہ اپنا جڑا نا آجی دا پر یہ اپنے ماں باپ دے سامنے چکائی رہا، جب پرندہ تھلے نے اترنا تو انہیں پارا ٹھا کیتا ہوں گا، وہی مثال دیتی بھی تو ہی ماں یا پیو دے سامنے جدو جاویں یا انہوں نے کوئی گل کرنی ہوئے انہوں دے سامنے آج ہی دا فرق پال، اکڑنا نہیں تکبر نہیں ترکشی نہیں کرنی دکھ دین والی گل نہیں ایں وشیا رہی انہوں دے سامنے، یہ اللہ نے ہدایت دیتی ہے، مگر یہ جو عمل ہے وہ تسی ویکھدے جی بدقسمت لوگ جڑے آ والدین دے سامنے کیویں ترکشی رکوب کردے، ماواں نوں گالاں کردے، باپاں نوں ماردے، تو یہ قیامت آئی ہے نا، ورنہ دین تے آندا وے ماں باپ دے سامنے وشک ہے جامے سامنے تے نینے آویں چکیا رہے۔ قرآن پاک میں بات کرنے کا منفی انداز کیوں ہے، جیسے ومار صلی اللہ علیہ وسلم رحمت اللہ علیہ سیدھا کیوں نہیں کہا کہ ہم نے آپ کو رحمت بنا کر بھیجا ہے، سورہ الانبیاء بھی آیا تھا کہ ہم نے تو نہیں بھیجا آپ کو مگر جہانوں کے لیے رحمت، وہ اندر اتنا کہنا چاہیے تھا کہ آپ کو جہانوں کے لیے رحمت بھیجا، مثبت ہوں پازیٹیو، نیگیٹو کیوں کہ نہیں بھیجا آپ کو مگر رحمت، ادا کیوں بولیا بھائی یہ میرے عزیز جڑا ہے نا مات کرے لا یہ زور پیدا ہو جاتا حسن، ادا ہم نے رحمت بنا کر بھیجا کوئی زوردار بات نہیں، اور یہ ہے جی بارے توجہ فرماؤ، یہ جی چوکا لیا نا حضور جہانا کی رحمت ہے آپ ہی ساری دنیا نے سب کوئی بن دے تیاتی، یہ صاحب کا مفہوم کوئی نہیں، لوگوں نے خدائی آپ دے سپرد کر دی گروہ ہی اکڑا ہوا سب کچھ آپ بن دیا نہ، یہ منع کوئی نہیں، صرف یہ ہے کافر بے ایمان جڑے سے آدھے یہ تو منحوس آیا جب تو آیا گھر گھر لڑائی ایک ساتھ بھن بھراواں کا لہر پی گیا پیو پتنا لم دیا برا برا نہ ہوا تو ادا ہی کوئی مومن ہو گیا کوئی کافر، اس لڑائی نو آتے سی ساری شراب چلے پا یہ منحوس آ، اللہ نے وہ جواب دیتا کہ بکواس کرتے ہیں وما ارسل اللہ کے اللہ رحمت اللہ، آپ نحوست نہیں ہے، آپ کو تو ہم نے صرف اس لیے بھیجا ہے کہ لوگوں پر رحمت کریں، حضور نہیں رحمت ہم رحمت کریں، اے مفعول لہ ہوا کلو جلال اور پڑھو پتہ لگے ہم نے آپ کو صرف اس لیے بھیجا، لڑائیاں نہیں بھیجا میرا بھی اپنی بدماشی ہے کہ بدقسمتی نہ آپ اس فساد پابند ہے، ہم نے تو نہیں بھیجا آپ کو مگر صرف اس لیے کہ لوگوں پر رحمت کریں، جس طرح میں آنا کہ میں نے تو بچے کو صرف اس لیے مارا کہ اس کو ادب سے تعدیب، اس طرح رحمت نہ یہ رسول اللہ نے رحمت نہیں کیا گیا، حضور اپنی جان سے رحمت ہے ٹھیک ہے مگر عید کا مانا ہے، عید کا مانا ہے کہ ہم نے تو آپ کو صرف اس لیے بھیجا تھا کہ ہم لوگوں پر رحمت کرنا چاہتے کہ دنیا میں ہدایت مل جائے، دارا عید کا مفہوم ہے، لوگوں نے اپنی بدقسمتی نہ نہیں رحمت تو فائدہ اٹھایا تو فساد شروع کر رہے تو انہوں نے اپنی بدقسمتی۔ السلام علیکم، میری والدہ رضائے علیہ سے فوت ہو گئی ہیں، نال اللہ و نال ان کی مغفرت کی دعا بعد نماز جمعہ کروا دیجیے، شکریہ۔ آل محمد کما صلی اللہ تعالی ابراہیم۔